بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصيم. يا الله کا تجھ پر احسان ہے کہ اس نے یہ سزا تجھے ایسی دی ہے کہ جس سزا میں اس نے تجھے ہلاک نہیں کیا بلکہ ابھی زندہ رکھ کے تجھے موقع دیا ہے کہ اپنی اصلاح کر لے. خوف میں مبتلا کر کے، بھوک میں مبتلا کر کے، تمہارے مال تمہاری جان میں نقش پیدا کر کے، تمہارے پھل تمہارے مال دولت جو ہیں، تمہارے باغات جو ہیں، اس میں نقش پیدا کر کے ہم تم کو آزمائیں گے. اما تحت الشجرۃ ورقہا، کہ جس طریقے سے درخت اپنے پتے جھاڑ دیتا ہے اسی طرح وہ مصیبت اور پریشانی اور وہ مرض اس کے گناہوں کو جھاڑ دے. اگر آپ اپنی صرف اس سوچ کی اصلاح کر لیں آپ اپنے غموں کو خوشیوں میں بدل سکتے ہیں. کبھی یہ چہرے مرجائے ہوئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. قابل احترام دوستو، بھائیو اور بزرگو، میں نے آپ کے سامنے سورۃ العنکبوت کی پہلی تین آیتیں تلاوت کی ہیں. اس میں اللہ رب العزت نے یہ ارشاد فرمایا کہ لوگ کیا سمجھتے ہیں، احسب الناس، لوگوں نے کیا گمان کر رکھا ہے، اَن یترقوا اَن یقولوا آمنا، کہ لوگ یہ بات کہہ دینے پر ہی چھوڑ دیے جائیں گے، کہ وہ یہ کہہ دیں کہ ہم ایمان لائے ہیں. ایمان لانے کا دعویٰ، اسی دعوے کے اوپر لوگوں کو چھوڑ دیا جائے گا. وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، اور ان کی آزمائش نہیں ہوگی. پھر آگے فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ،
بے شک یہ یقیناً تم سے پہلے جتنے بھی لوگ گزرے ہیں ان تمام لوگوں کو اللہ نے آزمایا، ان کی آزمائش کی، کوئی بھی ایسا نہیں گزرا اس دنیا میں کہ جسے اللہ تعالیٰ نے آزمایا نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی آزمائش کی۔ اور پھر فرمایا کہ اس آزمائش کرنے کا مقصد کیا ہے، فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، کہ ضرور بضرور اللہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ کون سے لوگ سچے ہیں، وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور کون سے لوگ جھوٹے ہیں۔ یعنی رب کائنات اس آزمائش کے ذریعے بندوں کو آزما کے سچے کے اندر اور جھوٹے کے اندر فرق قائم کرنا چاہتا ہے، اس فرق کو واضح کرنا چاہتا ہے۔ تو پہلی چیز کہ اس کائنات میں آج تک کوئی ایسا انسان نہیں آیا کہ جسے رب کائنات نے آزمایا نہ ہو، ہر ایک کی اللہ تعالیٰ نے آزمائش کی ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو موجود ہیں اور جو قیامت تک آنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان سب کی آزمائش کرنی ہے۔ وہ آزمائشیں مختلف انداز میں ہوتی ہیں، کبھی مصیبتوں میں مبتلا کر کے، کبھی پریشانیوں میں مبتلا کر کے، کبھی اپنے دین اور دنیا کے معاملے میں انسان کو آزما کے اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ کون اللہ کے دین پر قائم رہنے والا اور کون اللہ کے دین سے اعراض کرنے والا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک دائمی سنت ہے، یعنی رب کائنات کا یہ معاملہ شروع سے ہے اور قیامت تک رہے گا، اس میں کوئی تبدیلی آنے والی نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پہلی قوموں کو آزما لیا، پہلے لوگوں کو آزما لیا اور اب ہمیں نہ آزمایا جائے، تو ایسا ممکن نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ تعالیٰ کی سنت کبھی تبدیل نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ کا طریقہ کبھی تبدیل نہیں ہوتا۔ اور ایک جگہ فرمایا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَحْوِيلًا، اللہ کی اس سنت کو یا اللہ تعالیٰ کے طریقہ کو تم کبھی بدلتا ہوا نہیں پاؤ گے۔ ان جو رب کائنات نے فیصلہ کر دیا ہے، جو اس نے ایک نظام وضع کر دیا ہے، اس وضع کردہ نظام میں کوئی تبدیلی آنے والی نہیں ہے۔ یہ باتیں میرے بھائیوں جو آج میں آپ بھائیوں کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کروں گا، یہ وہ موضوع ہے کہ جس کا تعلق اس وقت ہی نہیں بلکہ روز اول سے لے کر آج تک اور قیامت تک آنے والے ہر شخص سے متعلقہ یہ موضوع ہے۔ وہ مرد ہو، وہ خاتون ہو، وہ جوان ہو، وہ بوڑھا ہو، جو کوئی بھی بلوغت کو پہنچ چکا یا اگر کوئی بچے بھی ہیں تو ابھی سے ان کی یہ ذہن سازی ہو جانا چاہیے کہ یہ کائنات میں اللہ تعالیٰ کا ایک بنایا ہوا نظام ہے، اس کو ہم سب سمجھ لیں، اس کو ہم سب اپنے ذہن میں اتار لیں۔ اس چیز سے لا علمی یا اس چیز سے ناواقفیت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی آزمائشوں میں انسان ناکام ہو جاتا ہے، لوگوں کی اکثریت ناکامی کا شکار ہو جاتی ہے۔ اگر آج ہم ان چیزوں کو اچھی طرح سمجھ لیں تو ممکن ہے کہ ہم ان آزمائشوں کے اندر کامیاب ہو جائیں۔ مقصد اس موضوع کو بیان کرنے کا یہی ہے کہ ہم اس چیز کو اچھی طرح سمجھ لیں، یاد کر لیں اور پھر اس کے بعد ہم سب اپنی اصلاح کر لیں۔ تو یہ بات پہلے تو سمجھ لیں کہ یہ ایک اللہ تعالیٰ کا نظام ہے جو شروع سے روز اول سے جاری ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہ آئی ہے اور نہ آئے گی۔ اللہ تعالیٰ نے ضرور بضرور ہم سب کو آزمانا ہے۔ کوئی اللہ کا پسندیدہ ہو، اللہ کا محبوب ہو، اللہ کے قریب ہو، اللہ تعالیٰ سے اس کی دوستی ہو، اللہ کا وہ نبی ہو، اللہ کا وہ رسول ہو، کچھ بھی ہو، یا اللہ سے کوئی دور بھی ہے، اللہ تعالیٰ سے وہ اس کا تعلق کمزور ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی اس قانون سے اور اس دائرے سے باہر نہیں۔
نہ اللہ تعالیٰ سے مضبوط تعلق والے اور نہ ہی اللہ تعالیٰ سے کمزور تعلق والے، سب کے ساتھ اللہ کا یہ معاملہ رہے گا، رہا ہے اور رہے گا، یعنی انسانوں کی آزمائش۔ اب موضوع کے اگلے حصے میں بڑھتے ہوئے کہ یہ آزمائشیں آتی کیوں ہیں، ان کے آنے کے اسباب بہت سے ہیں، ہم ساری تفصیل تو بیان نہیں کر سکیں گے، لیکن چند اہم جو اسباب ہیں ان کی طرف آپ تمام بھائیوں کی ہم توجہ دلائیں گے کہ جس سے اکثر ہم سب کا پالا پڑتا رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو آزماتا کیوں ہے، مصیبتوں اور پریشانیوں میں مبتلا کیوں کرتا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں۔ پہلا سبب اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں بیان فرمایا، وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، تمہیں جو کوئی بھی مصیبت پہنچتی ہے، تمہیں جو کوئی بھی پریشانی آتی ہے، تمہاری جو کوئی بھی سخت آزمائش ہوتی ہے، تو اس کا ایک سبب یہ ہے کہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی، تمہارا گناہ کرنا، تمہارا اللہ کی نافرمانی کرنا، یعنی جب تم اللہ کی نافرمانیاں کرنے لگتے ہو، جب تم گناہوں پر دلیر ہو جاتے ہو، جب تم اللہ تعالیٰ کے احکام سے اعراض کرنے لگتے ہو، جب تم اس کے حکم کی قدر نہیں کرتے، جب تم گناہوں میں آگے سے آگے بڑھتے چلے جاتے ہو، تو پھر رب کائنات تمہارے ان قدموں کو کہ جو گناہوں کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں، ان قدموں کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ تمہیں پریشانیوں سے دوچار کر دیتا ہے، تمہیں تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے، کسی نہ کسی آزمائش میں ڈال دیتا ہے۔ آج ہم آنکھیں بند کر کے کوئی نہ کوئی گناہ کر رہے ہوتے ہیں اور بے خوف و خطر، اللہ یہ نقطہ بڑا دقیق اور بڑی توجہ سے سمجھنے والا ہے، سمجھیے اس بات کو، ہم آنکھیں بند کر کے آج حقیقت سے نظریں چرا کے ہم گناہ کرتے چلے جا رہے ہیں اور ہمیں اس بات کا کوئی احساس نہیں ہوتا کہ میرا یہ عمل میرے لیے کسی تباہی اور بربادی کا سبب بن سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بن سکتا ہے، اور اس کی وجہ سے کوئی نہ کوئی آزمائش مجھ پر آ سکتی ہے۔ اس لیے بے خوف و خطر انسان اللہ کی نافرمانیوں میں لگا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں ایک جگہ فرمایا، وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ، جس کسی نے بھی برا عمل کیا، جس کسی نے بھی برائی کی، جس کسی نے بھی کوئی گناہ کا کام کیا، اللہ فرماتے ہیں اسے اس کی سزا ملے گی، اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا، ایسے نہیں چھوڑ دیا جائے گا۔ اب ہمیں کوئی احساس ہے، ہمارے دل میں جو آتا ہے جیسے آتا ہے ہم کرتے چلے جا رہے ہیں، اور پھر بعد میں کہتے ہیں مولوی صاحب پریشانیاں جان نہیں چھڑ دیا، پریشانیاں گھروں سے نکلتی نہیں، مسائل حل نہیں ہوتے، ٹینشن اور ڈپریشن جاتی نہیں۔ میرے عزیز، کبھی غور کیا کر اور توجہ کیا کر، اپنے اعمال کی طرف دیکھا کر، یہ تیرے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے ہے، اور یہ بات میں نے اپنی طرف سے نہیں کی، اللہ کا قرآن ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو مصیبت تکلیف اور پریشانی تیرے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے دی ہے، میں اس کو ایک اور نظر سے بھی دیکھتا ہوں اور مفسرین نے بھی اس کو اسی طرح بیان کیا ہے۔ میرے جیسا طالب علم بڑے بڑے اساتذہ کرام سے سیکھنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ انسان کو جب انسان گناہ کرتا ہے، نافرمانیاں کرتا ہے، تو اس کو پریشان کر دیتا ہے، اس کو کسی نہ کسی تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ اللہ کا یہ بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ آئے۔ اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا کہ اس کے ہاتھوں کا بنایا ہوا یہ بندہ، اس کی یہ مخلوق اس سے دور جائے۔ وہ تم سے پیار کرتا ہے، تم سے محبت کرتا ہے، آپ کا بچہ ہے، آپ کی اولاد ہے،
جب کبھی وہ آپ کی نافرمانی کرے، آپ کے کہنے کو نہ مانے، تو آپ اپنے بچے کو کیوں مارتے ہیں؟ آپ اپنے بچے کو سزا کیوں دیتے ہیں؟ آپ اپنے بچے کو کیوں ڈانٹتے ہیں؟ آپ اپنے بچے کو کیوں اس چیز کسی اس کی غلطی پر جھنجھوڑتے ہیں؟ کیونکہ آپ یہ چاہتے ہیں آپ کا بچہ اچھا بچہ بنے، آپ کا بچہ وہ نیک بنے، آپ کا بچہ اچھی راہ پر چلے، آپ کے بچے کا نام روشن ہو، آپ کے بچے کی حیثیت بلند ہو، آپ کے بچے کی لوگ تعریفیں کریں۔ رب کعبہ کی قسم، آپ کا رب یہی چاہتا ہے کہ تمہیں گناہوں سے روک کے اللہ تمہارے درجات کو بلند کرے، تمہارے نام کو روشن کرے۔ تمہیں تمہارا رب تمہاری غلطیوں پر تنبیہ کر کے، تمہیں تمہاری غلطیوں پر سزا دے کے، تمہیں تمہاری غلطیوں پر پریشانیوں میں مبتلا کر کے، تمہیں تمہارا رب عزت دینا چاہتا ہے، تمہیں تمہارا رب تمہارا نام روشن کرنا چاہتا ہے، تمہیں تمہارا رب ایک حیثیت دینا چاہتا ہے۔ اللہ نہیں چاہتا کہ تم جہنم میں چلے جاؤ، اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم اللہ کی جنت کے مہمان بن جاؤ۔ اس لیے اللہ رب العزت، ہم تو گھبرا جاتے ہیں کہ جب ہمیں کوئی مصیبتیں، تکلیفیں اور پریشانیاں آتی ہیں، اور جناب بجائے اپنے گناہوں کی طرف توجہ کرنے کے، بجائے اپنے آپ کو دیکھنے کے، بجائے اپنی اصلاح کرنے کے، ہم اللہ سے بدگمانیاں کرنے لگ جاتے ہیں، اللہ نے میرے ساتھ کیا کر دیا ہے۔ اللہ کی قسم، اللہ نے زیادتی نہیں کی، اللہ نے ظلم نہیں کیا، اللہ کا یہ بھی ایک محبت کا اظہار ہے۔ مجھے یہ بتاؤ کہ جب باپ یا ماں اپنے بچے کو اس کی غلطی پر مارتی ہے، وہ ظلم کرتی ہے، یہ اس کے پیار میں اس کو مارتی ہے، یا اس کے پیار میں اس کو مارتے ہیں؟ کیوں مارتے ہیں؟ کیونکہ انہیں اپنے بچے سے بہت بہت پیار ہوتا ہے۔ لیکن اب باہر کوئی بچہ کسی اور کا ہو تو اس کو ہم کچھ نہیں کہتے، اگر کوئی کچھ کر بھی رہا ہے تو ہم کہتے ہیں چلو چھوڑو اس کو، ہم نے کیا کہنا ہے۔ لیکن اپنے بچے کو اگر ہم غلطی کرتا دیکھیں تو ہم اس کو ڈانٹتے ہیں، ہم اس کو روکتے ہیں۔ یہ ہماری محبت کا اظہار ہے اس سے، یہ ہمارے پیار کا اظہار ہے اس سے۔ لہذا میرے دوستوں اور میرے عزیزوں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے گناہوں کی وجہ سے جو پریشانیوں میں مبتلا کرتا ہے، تو یہ ہمارے رب کی ہم سے محبت ہوتی ہے کہ وہ فوراً ہماری کسی غلطی پر ہم کو پکڑتا ہے، جھنجھوڑتا ہے، تاکہ ہمارے اندر احساس پیدا ہو جائے اور ہم سیدھی راہ پر آ جائیں۔ اللہ اکبر۔ انسان اگر گناہ نہ کریں، نافرمانیاں نہ کریں، اس کے دین سے اعراض نہ کریں، تو اللہ کی قسم وہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنی نعمتوں اور اپنے فضل و کرم میں اضافہ ہی کرتا رہتا ہے، وہ اس کے لیے اپنے احسانات میں اضافہ ہی کرتا رہتا ہے۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا، اگر تم شکر گزاری کرو گے تو میں ضرور بضرور اپنی نعمتوں کو تمہارے لیے بڑھاتا رہوں گا۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اگر تم نافرمانی کرو گے تو پھر میری پکڑ بھی بڑی شدید ہے، میں پکڑتا ہوں، پھر سزا دیتا ہوں۔ سزا دے کر پلٹنے کا موقع دے دینا، یہ بھی اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے، بہت بڑا فضل و کرم ہے۔ سزا دے کر ختم ہی کر دے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کچھ کر سکتے ہیں؟ سزا دے کر ختم بھی تو کر دیتا ہے لوگوں کو۔ سزا دے کر موقع دے دینا، تمہیں اللہ نے تمہارے کسی گناہ کی وجہ سے سزا دی، تمہیں تمہارے رب نے تمہاری کسی غلطی کی وجہ سے سزا دی، تمہیں تمہارے رب نے تمہاری کسی خطا کی وجہ سے سزا دی، اور اس سزا کے بعد تیرے لیے ابھی زندگی موجود ہے، تیرے لیے ابھی زندگی کی سانسیں موجود ہیں، یہ اللہ کا بھی تجھ پر احسان ہے کہ اس نے یہ سزا تجھے ایسی دی ہے کہ جس سزا میں اس نے تجھے ہلاک نہیں کیا، بلکہ ابھی زندہ رکھ کے تجھے موقع دیا ہے کہ اپنی اصلاح کر لے۔ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ۔ ہم لوگوں کو سزائیں دیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے عذاب جو ہیں یہ دیتے ہیں، اور اس کا دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ ہماری طرف پلٹ آئیں۔ تو لہذا ایک مقصد تمہاری آزمائشوں کا، تمہاری مصیبتوں کا اور تمہاری پریشانیوں کا یہ ہے، اس کو اچھی طرح اپنے ذہنوں میں بٹھا لیجئے۔ تو جب کبھی بھی
اصلاح کیجئے، تربیت کیجئے اپنی، جب کبھی بھی تمہارے ساتھ اور ہمارے ساتھ ایسا معاملہ آئے تو اللہ سے بدگمانی مت کیجئے، اللہ تعالیٰ سے اس بات کا گلہ مت کیجئے کہ اللہ نے میرے ساتھ کیا کیا ہے، بلکہ اس پر خوش ہو کہ تمہارے رب نے تمہارے ساتھ یہ فضل و کرم اور رحمت کا معاملہ کیا ہے کہ تمہیں تمہاری غلطی کا احساس دلا کر اس نے اپنی ذات کی طرف تمہاری توجہ دلائی ہے۔ بات سمجھو کہ نہیں سمجھے؟ لہذا اس مصیبت یا اس سبب کی وجہ سے آنے والی پریشانیاں تمہارے لیے غم کا سبب نہ بنے، غم کرنے کا سبب نہ بنے، اللہ سے بدگمانی کرنے کا سبب اور ذریعہ نہ بنے، بلکہ تمہارے لیے یہ پریشانیاں تمہاری سوچ اور فکر میں اس چیز کو پیدا کرنے کا سبب اور ذریعہ بنے کہ میرا رب مجھ سے بڑی محبت کرتا ہے، میرا رب مجھ سے بڑا پیار کرتا ہے، جس نے میری توجہ اپنی طرف دلائی ہے تو فوراً اپنے رب کی طرف پلٹے۔ آئیں اب دوسرا سبب، دنیا میں آنے والی ان پریشانیوں کے اسباب، اس میں سے دوسرا سبب اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، ہم تمہاری ضرور آزمائش کریں گے، ہم دیکھنا چاہتے ہیں تمہاری آزمائش کر کے کہ تم میں سے کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ آزمائش کے اسباب میں سے ایک اور یہ سبب ہے، انسان، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں، جس کو بھی دیکھو وہ یہی کہتا ہے کہ میں مومن ہوں، جس سے بھی ملو گے وہ یہی کہتا ہے کہ میں بڑا مومن ہوں، میں صاحب ایمان ہوں، لیکن اس کا پتہ اس وقت چلتا ہے جب اللہ تعالیٰ کہیں کسی مشکل اور پریشانی میں ڈال کر دیکھتا ہے کہ اب بھی سیدھی راہ پر قائم رہتا ہے کہ نہیں۔ جو اس کی زبان کہہ رہی تھی، جس بات کا یہ دعویٰ کر رہا تھا، اپنے اس دعوے میں یہ سچا ہے کہ نہیں سچا؟ مثال کے طور پر آپ کسی ایسی بستی میں رہتے ہیں، کسی ایسے علاقے میں رہتے ہیں کہ جہاں پر اسلام پر عمل کرنا مشکل ہے، جہاں پر نمازوں کا قائم کرنا مشکل ہے، جہاں پر سنت رسول پر قائم رہنا مشکل ہے، وہاں اہل محلہ، اہل دیہات، اہل شہر آپ سے مطالبہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اپنے اس اسلام کو چھوڑو، اپنے اس دین کو چھوڑو، یہ جو سنت رسول پر تم عمل پیرا ہو اس کو چھوڑو، اگر ہمارے ساتھ ہمارے گاؤں میں رہنا ہے تو تمہیں رفع الیدین نہیں کرنا ہوگا، تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل نہیں کرنا ہوگا، تمہیں دین کے جو احکام ہیں اس پر نہیں چلنا ہوگا، عقیدہ توحید سے تمہیں اعراض کرنا ہوگا، جو عقیدہ توحید ہم نے سمجھا ہے، جو ہم نے اپنایا ہے، تمہیں اس کے مطابق چلنا ہوگا۔ اب اگر آپ مان لیں تو گاؤں والے آپ کو امن دے دیں گے، اور اگر آپ نہ مانیں تو گاؤں والا ڈنڈے اٹھا لیں گے، تلوار اٹھا لیں گے، بندوق اٹھا لیں گے، آپ کے دشمن بن جائیں گے۔ اب جو تو ہے اللہ والا، اب یہ مصیبت تو آن پڑی، آزمائش آ گئی، ایک طرف میری زندگی کا امن ہے، ایک طرف میری زندگی کا سکون ہے، ایک طرف میرا دنیا کا کاروبار ہے، اور آپ کو یہ دھمکی دی جاتی ہے، آپ کو دھمکی دی جاتی ہے کہ اگر آپ نے اس عقیدہ توحید کو نہ چھوڑا، اگر آپ نے وہ عمل نہ کیے جو ہم کرتے ہیں، آپ کی دکان ہے اس گاؤں میں، دکان چھین لیں گے، آپ کا گھر بار ہے، آپ سے آپ کا گھر بار چھین لیں گے، آپ کی جائیداد ہے، ہم آپ سے آپ کی جائیداد چھین لیں گے، آپ کے بیوی بچے ہیں، ہم وہ چھین لیں گے۔ اور ایسا ہوا بھی جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لوگ ایمان لے کر آئے، مسلمان ہوئے، تو اسلام قبول کرنے کے بعد اہل مکہ کو ان مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا کہ نہیں کرنا پڑا تھا؟ ان سے کہا تم سے ہم تمہارے گھر چھینیں گے، تمہارے کاروبار چھین لیں گے، تمہارے بیوی بچے تم سے چھین لیں گے، تم سے تمہاری زندگیاں چھین لیں گے، تمہارے مال چھین لیں گے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے ہر چیز قربان کر کے، انہوں نے کہا تھا ہم ہر چیز دنیا کی چھوڑ سکتے ہیں، اپنے رب کو، اپنے رب کے دین کو اور اپنے نبی کو نہیں چھوڑ سکتے،
پتہ چل گیا کہ یہ کیا ہے، یہ سچے ہیں. اور منافقین کہ جو بظاہر زبان سے کہتے ہیں غلام ہیں غلام ہیں، رسول کے غلام ہیں، لیکن جب آزمائش کا وقت آتا ہے تو رسول سے چہرہ ہی پھیر لیتے ہیں، نبی کی تعلیمات سے چہرہ ہی پھیر لیتے ہیں اور پیٹھ دکھا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، دیکھتا ہے، ایسے ہی موقعوں پر اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، ایسی جگہوں پر تم کو آزماتا ہے. اب کوئی یہ کہے، یہاں یہ نقطہ بھی سمجھ لیجئے گا، میں نے توحید اختیار کی، میں نے اللہ کے نبی کی سنتوں کو اختیار کیا، میں صحیح مسلم بنا، صحیح العقیدہ مسلمان بن گیا، میرا عقیدہ درست ہو گیا، میں نمازی بن گیا، اس کے باوجود میرے لیے یہ پریشانیاں آ گئیں، میرا گھر چھین لیا گیا، میرے بیوی بچے چھین لیے گئے، مجھے مسائل سے دو چار کر دیا گیا، اے اللہ ایسا میرے ساتھ کیوں کیا؟ تو سن لو، اللہ کی قسم تم سے زیادہ محبوب وہ لوگ تھے، اللہ کو بڑے پسند تھے، خالق کائنات کے بڑے قریب تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ بھی ایسا کیا، اللہ نے ان کو بھی اس طرح آزمایا، دیکھا ان کو. اور جب وہ اپنی اس بات میں قائم رہے، جب انہوں نے اللہ کے لیے قربانیاں دیں، اس وقت کی تکلیف میں انہوں نے صبر کیا، تو خالق کائنات نے اس کے بعد پھر ان کو بہترین بدلہ دیا. دیکھیں نا، اصحاب الاخدود تھے، اصحاب الاخدود، یہ آزمائش اسی قسم کی تھی. اس وقت اللہ رب العزت نے یہ دیکھنا تھا کہ کون سے لوگ ہیں جو اپنے ایمان میں سچے ہیں اور کون سے لوگ ہیں جو اپنی بات میں جھوٹے ہیں. اس وقت کے بادشاہ نے اعلان کر دیا کہ اگر تم لوگ اس دین کو نہیں چھوڑو گے جو دین تم نے اختیار کیا ہے، تو میں تم سب کو زندہ جلا دوں گا. اور اس کے لیے صرف اس نے بات نہیں کی، اس نے بہت بڑی آگ کی خندق کھدوائی، شہر کے چاروں طرف آگ کی خندق کھدوا کر 30,000 مسلمانوں کو اکٹھا کر کے، 30,000 لوگ تھے جنہوں نے اس وقت اسلام قبول کیا تھا، 30,000 لوگوں کو جمع کر کے، ان پر اپنی فوجوں کو مقرر کر کے، ان کے درمیان اعلان کرواتا رہا، کہتا رہا میری بات کو مان لو، اور جس رب کی تم عبادت کرنے لگے ہو اس کو چھوڑ دو، جو دین تم نے اختیار کیا ہے اس دین کو چھوڑ دو، اگر تم میری بات مان لو گے تو اس آگ سے بچ جاؤ گے، اور اگر تم میری بات نہیں مانو گے تو اس آگ میں پھینک دیے جاؤ گے. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات، یہ واقعہ سارا اگر آپ پڑھیں کہ مومنوں کو، مومن مردوں اور مومن عورتوں کو اس فتنے میں، اس آزمائش میں مبتلا کیا گیا تھا، انہیں اس آزمائش میں ڈالا گیا تھا، انہیں اس طریقے سے اس مشکل اور اس پریشانی میں ڈالا گیا تھا، انہیں اس تکلیف سے دوچار کیا گیا تھا، اللہ اکبر. لیکن اس وقت کے مومنوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ ہم اللہ رب العزت، اس کے دین اور اس کی شریعت پر آ چکے ہیں، جانیں تو قربان کر دیں گے، ہمارے گھر بھی قربان، ہماری جانیں بھی قربان، مرد بھی قربان. اللہ کی قسم، کیا ایمان! مرد بھی قربانی دینے کے لیے میدان میں کھڑے تھے. عورتیں نازک ہوتی ہیں، عورتیں کمزور ہوتی ہیں، لیکن عورتیں بھی میدانوں کے اندر کھڑی ہیں. تم سوچ نہیں سکتے کہ وہ کیا منظر ہوگا، آپ تصور نہیں کر سکتے کہ وہ کیا منظر ہوگا، اور کلیجے منہ کو آتے ہیں جب موت سامنے کھڑی ہوتی ہے. اور موت بھی کس طرح کی کہ زندہ تمہیں آگ میں جلایا جائے گا، کلیجے منہ کو آتے ہیں. بچے اٹھا کر مائیں، عورتیں اپنے بچوں کو اٹھا کر میدان میں کھڑی تھیں، مرد کھڑے ہیں، جانتے ہیں اگر ہم نے اس بادشاہ کی بات کو نہ مانا ہم جل جائیں گے، ہماری عورتیں جل جائیں گی، ہمارے بچے جل جائیں گے، ہمارے گھر بار چھن جائیں گے، دنیا کی زندگی چھن جائے گی. لیکن اس کے باوجود میدان کی فضا اس بات سے گونج رہی تھی کہ ہم اس ایک اللہ پر ایمان لائے، اسی اللہ کی مانیں گے، اسی اللہ کے حکم پر جیئیں گے اور اسی اللہ کے حکم پر مریں گے. پتہ لگ گیا کہ یہ کیا ہے، یہ سچے لوگ ہیں، ایمان والے ہیں. اور پھر ان کو ڈالا جا رہا تھا، اور جب ڈالا جائے آگ میں، آہو بقا، چیخو پکار کی آوازیں آئیں گی کہ نہیں آئیں گی؟ آگ ہے یارو، آگ ہے، آگ ہے یارو. وہ کیا منظر ہوگا کہ
پچھلے لوگ دیکھ بھی رہے ہیں کہ ہمارے ساتھیوں کو جلایا جا رہا ہے، آگ میں پھینکا جا رہا ہے، لیکن ایمان نہیں گیا، ڈگمگائے نہیں، ڈگمگائے نہیں، پھر بھی قائم رہے، اپنے بچوں کے ساتھ اور اپنی عورتوں کے ساتھ آگ کے اندر کود رہے ہیں۔ کس کے لیے؟ وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والارض۔ اللہ کی قسم، دیکھے وہ لوگ کس کے لیے قربانیاں دے رہے تھے، کس کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہے تھے؟ اس اللہ کے لیے، اس خالق کے لیے، اس مالک کے لیے۔ اللہ، اے ہمارے رب، تو ہمارا خالق مالک ہے، رب ہے، ہماری جانیں حاضر ہیں۔ اب وہ کوئی گلہ کریں اللہ سے کہ یا اللہ تجھ پر ایمان لائے یہ سزا مل رہی ہے ہمیں؟ نہیں، انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، ہمارے اللہ کی طرف سے آزمائش ہے، ہم اپنے رب کے لیے یہ قربانیاں دینے کے لیے تیار۔ اور ہمیں کبھی اللہ آزمائے تو ہم کہتے ہیں لو جی اللہ نے ساڈے نہ کیڑی کیتی ہے، مت ایسا سوچا کریں، بلکہ اللہ رب العزت کی آنے والی اس آزمائش پر صبر سے کام لیتے ہوئے، راضی ہوتے ہوئے اس کو قبول کیا کیجیے، قبول کریں۔ اور پھر وہ قربانیاں دیں۔ اللہ اکبر۔ وہ اس عورت کا واقعہ بھی آپ جانتے ہیں کہ جس نے ایک دودھ پیتے بچے کو اپنے کو اٹھا رکھا تھا، دیکھ کر تھوڑا گھبرا گئی، صحیح بخاری کے اندر وہ واقعہ ہے، اور سورۃ البروج کی تفسیر کے اندر یہ واقعہ علامہ ابن کثیر وغیرہ نے بھی نقل کیا ہے کہ جب ایک عورت کے جس کی گود میں دودھ پیتا بچہ تھا، اب وہ ماں تھوڑا گھبرا گئی کہ یہ دودھ پیتا بچہ، میں تو جلوں میرا دودھ پیتا بچہ، اس کی وجہ سے چلو میں کہہ دیتی ہوں بادشاہ کو کہ میں تجھ پر ایمان لے آتی ہوں، اور وہ رب جس کے اوپر یہ سب ایمان لانے کا دعویٰ کر رہے ہیں میں چھوڑ دیتی ہوں۔ ابھی وہ ماں یہ بات سوچ ہی رہی تھی کہ وہ شیر خوار بچہ، وہ دودھ پیتا بچہ کہنے لگا، ماں گھبرا نہیں، دیکھنے میں آگ ہے، حقیقت میں جنت کا باغیچہ ہے۔ اے ماں تو چھلانگ لگا دے، اے ماں تو گھبرانا نا، اے ماں تو پریشان نہ ہو۔ ماں نے چھلانگ لگا دی، ماں بھی گئی، بچہ بھی گیا، اور وہ بچہ بتا گیا کہ اللہ کی خاطر اگر قربانی دو گے تو مرنے کے بعد تمہارے لیے جنت کے باغیچے ہیں۔ اللہ اکبر۔ بڑی مثالیں جو میں آپ کو دے سکتا ہوں صرف اسی ایک ٹاپک پر، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں آزماتا ہے، جھوٹوں اور سچوں کو الگ الگ کرتا ہے، دیکھتا ہے۔ احد کا میدان تھا، احد کے میدان میں 3000 کا لشکر آ گیا، اور جناب مدینے کے اندر بہت سو کا دعویٰ تھا، کھڑے ہو کر جمعہ کے خطبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کرتے تھے کہ جی ہم آپ پر ایمان لائے، اور لوگوں کو کہتے تھے کہ اس کی بات کو مان لو، یہ سچا نبی ہے، سچا رسول ہے۔ لیکن جب احد کے میدان میں نکلنے کی باری آئی تو راستے سے ہی واپس پلٹ آئے، کہنے لگے جی آپ نے ہماری بات نہیں مانی تھی، ہم آپ کے ساتھ باہر میدان میں نہیں نکل سکتے۔ وہ منافقین کی جماعت اپنے 300 بندوں کو لے کر 1000 کا لشکر مدینہ سے نکلتا ہے 3000 کا مقابلہ کرنے کے لیے، تو وہاں پر جب جانے کے لیے مدینہ سے نکلتے ہیں تو 300 کا ٹولہ منافقوں کا، وہ یہ کہہ کر واپس آ گیا، کہنے لگا جی ہم وہاں نہیں جا سکتے، ہم نے آپ سے کہا تھا مدینے کے اندر رہ کر مقابلہ کرو، آپ جائیں، آپ لڑیں، ہم نہیں جائیں گے۔ وہ واپس آ گئے، لیکن جو 707 تھے انہوں نے کہا تھا ہمارا جینا بھی آپ کے ساتھ، ہمارا مرنا بھی آپ کے ساتھ۔ وسائل ہیں یا نہیں، ہمارے پاس اتنی طاقت، قوت، صلاحیت ہے یا نہیں، لیکن اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے دین کے لیے ہم نکل آئیں، تب تک ہم واپس نہیں آئیں گے جب تک ہم اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے، اپنے رب کے دین کے لیے ہم قربان نہ کر دیں، اپنا سب کچھ پیش نہ کر دیں، اپنا سب کچھ داؤ پر نہ لگا دیں، ہم واپس نہیں آئیں گے۔ فرق واضح ہو گیا۔ زیادہ اور بھی کئی مثالیں ہیں۔ یعنی آزمائش کا مقصد ہوتا ہے، اللہ تمہیں دیکھتا ہے تم سچے ہو کہ جھوٹے ہو، یا صرف بناوٹی ہو، لہذا ایسے موقعوں کے اوپر ثابت قدم رہتے ہوئے اللہ کے دین کو کبھی نہ چھوڑو۔ بات سمجھ گئے کہ نہیں سمجھ گئے؟ تم آزمائے جاؤ گے۔ تم اور میں جب اپنے ملکوں میں، پاکستان، ہندوستان میں جاتے ہیں، تو جو عقیدہ یہاں سے اختیار کر کے چلے جاتے ہیں، میرا ایک تایا زاد بھائی فوت ہو گیا، اس کا ایک بیٹا ہمارے پاس، ہمارے گاؤں میں رہا،
اس کو ہم نے الحمدللہ اس کی تربیت کی. ابھی مجھے یہ 3 دن پہلے فون آیا, مجھے اطلاع دی میرے بھائی نے, مجھے بتایا وہ بچہ ہم سے ٹریننگ لے کر کچھ تربیت اس کی نمازوں کی تربیت کی, جیسا بھی جو کچھ ہم سے ہو سکتا تھا. ماشاءاللہ داڑھی بھی رکھ لی اس نے, پوری داڑھی رکھ لی, شلوار ٹخنوں سے اوپر کر لی, نماز سنت کے مطابق پڑھنے لگ گیا. وہ چلا گیا, اس کا گاؤں ہمارے گاؤں سے تقریباً کوئی 150-200 کلومیٹر دور ہے. وہ بچہ وہاں گیا. اب مجھے جو اطلاع ملی, اطلاع یہ ملی کہ اس کو پکڑ کے اس کی داڑھی کو موڑ دیا گیا اور پلاس لے کر اس کے ہاتھوں کے ناخن نکالے. اور پتہ کیوں؟ اس لیے نکالے کہ تم نماز میں یہاں رفع الیدین کیوں کرتے ہو؟ ہمارے گاؤں میں کوئی وہابی نہیں رہ سکتا. اس کے ہاتھوں کے پلاس سے ناخن اور پکڑ کے داڑھی کاٹ دی, داڑھی موڑ دی اس کی. اللہ اکبر. بچہ تھا, چھوٹی عمر تھی, اس لیے اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکا. تو ایسی آزمائشیں میرے دوستو آپ کے ساتھ اور ہمارے اور بھی بھائیوں کے ساتھ ہو سکتی ہیں. ناخن نکلتے ہیں, نکل جائیں. اور کوئی شہرک بھی کاٹتا ہے تو کاٹ دے. اپنے رب کے دین کو کبھی نہ چھوڑنا, اپنے نبی سے کبھی بے وفائی نہ کرنا, اپنے نبی کی تعلیمات کو کبھی نہ چھوڑنا. تم نے اپنے نبی کی تعلیمات کو آج اپنا لیا ہے, تم نے آج اپنے چہروں کو اس نور سے سجا لیا ہے, تم نے آج اپنے نبی کی تعلیمات پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے. لوگ دشمن بنے, وہ تمہارے اوپر دھاڑے, وہ تمہارے اوپر غصے ہوں, وہ تمہیں دھمکیاں دیں, تمہارے بازو توڑ دیں گے, حاضر ہیں. تمہیں وہ کہے تمہارے گلے کھاڑ دیں گے, ہم حاضر ہیں, ہم حاضر ہیں. اپنے سچے ہونے کا ثبوت دو, اپنے سچے ہونے کا ثبوت دو. واللہ اگر میں انہی چیزوں پر رہوں گا تو موضوع انہی چیزوں میں مکمل ہو جائے گا. لہذا اللہ جاننا چاہتا ہے کہ کون سچا اور کون جھوٹا. آگے چلے. آزمائش کر کے اللہ تمہارے صبر کو دیکھنا چاہتا ہے, آزمائش کر کے اللہ تمہارے صبر کو دیکھنا چاہتا ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. فرمایا ہم ضرور بضرور تمہیں آزمائیں گے, خوف میں مبتلا کر کے, بھوک میں مبتلا کر کے, تمہارے مال تمہاری جان میں نقص پیدا کر کے, تمہارے پھل تمہارے مال دولت جو ہیں, تمہارے باغات جو ہیں, اس میں نقص پیدا کر کے ہم تم کو آزمائیں گے, ہم تم کو دیکھیں گے. کیا دیکھے گا؟ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم ایسے حالات میں صبر کرتے ہو یا بے صبری کرتے ہو. تم ان حالات میں صبر کرتے ہو یا بے صبری کرتے ہو؟ دیکھو نا, اللہ اکبر, کبھی خوف اور کبھی تنگ دستی, بھوک, کبھی کوئی مصیبت, کبھی کوئی پریشانی, کبھی کہیں نوکری ملی نوکری چلی گئی, دکان کھولی نقصان ہو گیا, کاروبار کیا گھاٹا پڑ گیا, کھیتی لگائی کھیتی میں نقصان ہو گیا, آپ نے کوئی کسی قسم کا بزنس تجارت شروع کی اس میں آپ کو نقصان ہو گیا, آپ آئے یہاں پر سعودی عرب میں, آپ کا کام صحیح نہ چلا, اب اس کے اوپر آپ منہ بسور کے بیٹھ جائیں, آپ اللہ سے بدگمانی کرنے لگیں اور آپ اپنے رب کے متعلق یہ خیال کرنے لگیں کہ اللہ نے میری توہین کی ہے, اللہ نے مجھے نوازا نہیں, اللہ نے مجھے دیا نہیں, اور اگر دیا تھا تو چھین لیا. نہیں نہیں نہیں, لوگوں غور کرو, اس معاملے میں ہم بڑے کمزور ہیں, اس چیز کے اندر ہمارے اندر بہت زیادہ نقص ہے, ہمارے اندر بڑی کمزوری ہے کہ کبھی مال میں کمی تو پریشان, کبھی رزق میں کمی تو پریشان, کبھی کوئی ہمارے گھر میں وفات ہو گئی تو بہت زیادہ رنجیدہ, اور اس رن اور اس غم میں مبتلا ہو کر اپنی زبانوں پر ناشکری کے کلمات نہیں. اللہ دیکھنا چاہتا ہے, اللہ دیکھنا چاہتا ہے, تمہارے ایمان کو ٹٹولتا ہے, تمہارے ایمان کو دیکھتا ہے کہ اس پریشانی میں یا اس تکلیف میں تم اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھتے ہو یا بدگمانی کرنے لگتے ہو. اللہ دیکھنا چاہتا ہے, اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم اپنی زبانوں سے ایسے حالات میں کیا نکالتے ہو. وہ دیکھنا چاہتا ہے
کہ صبر کا کلمہ اپنی زبان پر لاتے ہو یا کسی بے صبری کے کلمے کو اپنی زبان پر لاتے ہو، یہ اللہ کا قانون ہے. اللہ ہر بندے کو ایسے معاملات میں آزماتا ہے اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، ابھی پتہ ہی نہیں ہوتا. بھائی ہر بندہ ہے، کبھی اس کو اللہ مالدار کر دیتا ہے، کبھی اس کو فقیر کر دیتا ہے، کبھی اللہ تعالیٰ اس کو خوشحالی دیتا ہے اور کبھی تندرست کر دیتا ہے، کبھی اللہ رب العزت اس کو صحت اور تندرستی دیتا ہے اور کبھی اللہ تعالیٰ اس کو بیمار کر دیتا ہے. اللہ آزماتا ہے، اللہ آزماتا ہے، تمہیں دیکھتا ہے. اور ہماری اکثریت جب کبھی بیمار پڑ جائے، یارو پتہ نہیں کیوں بیماری جان ہی نہیں چھوڑتی، یارو پتہ نہیں کیوں میں بہت تنگ دست ہو چکا ہوں، پوری نہیں پڑتی، روتا ہی پھرے گا، کہتا ہی پھرے گا پوری نہیں پہندی، مصیبت ہی ہے، پریشانی ہے، تکلیف ہے، زبان سے اپنی سے جناب ایسے ایسے کلمات اور جملے نکالتا رہتا ہے. اگر تم اس کی بجائے صبر کرو اور اپنے رب اپنے خالق سے حسن ظن رکھو اور اپنے رب کا شکر ادا کرتا رہو تو وہ بشر الصابرین، اللہ کہتا ہے ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو. خوشخبری کیا ہے؟ فرمایا اللہ رب العزت نے واللہ یحب الصابرین، اللہ ایسے صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اللہ ایسے صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اور ایک اور بات فرمائی، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، جب تم ایسی کسی بھی آزمائش پر کوئی بھی آ گئی، جو ابھی میں نے آیت پڑھی ہے کہ جس میں اللہ نے فرمایا تمہیں جو ہے بے امنی آ سکتی ہے، تمہیں بھوک آ سکتی ہے، تمہارے گھر میں کسی کی وفات ہو سکتی ہے، تمہیں اللہ بیمار کر سکتا ہے، تمہارے مال میں تنگی آ سکتی ہے، تمہاری نوکری چھوٹ سکتی ہے، تمہارا کاروبار تباہ ہو سکتا ہے، ان ساری باتوں میں اگر تم یہی کہتے رہو یا اللہ تیرا شکر ہے، تیری ہی طرف سے یہ سارے فیصلے ہیں اور تیرے فیصلوں پر میں راضی ہوں، اللہ فرماتا ہے ان کو بغیر حساب کے اجر کا اللہ رب العزت کی طرف سے ان کے لیے اعلان ہے کہ ان کے لیے بغیر حساب کے اللہ کی طرف سے اجر ہے. انہیں بغیر حساب کے کیا ملے گا؟ بغیر حساب کے. اور ایک اور واللہ یحب الصابرین، اور ایک اور جگہ ان اللہ مع الصابرین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ کن کے ساتھ ہے؟ اللہ تعالیٰ کن کے ساتھ ہے؟ مجھے بتاؤ بے صبری کر کے کیا کر لو گے؟ بے صبری کر کے کیا کر لو گے؟ لے لو گے اللہ سے جو اللہ لے گیا ہے؟ اللہ تربیت آج کرنی ہے میں نے اپنی بھی آپ کی. ایک آپ کو مصیبت آ گئی، آپ کی نوکری چلی گئی، آپ کی تجارت میں خسارہ ہو گیا، آپ کو کوئی نقصان ہو گیا، آپ کو پریشانی آ گئی، اب بے صبری کر کے یا ناشکری کے کلمات کر کے اس کو واپس لے آؤ گے؟ اس کو لے آؤ گے؟ آ جائے گا واپس؟ نہیں، نہیں آئے گا. دو نقصان سمجھیے کیا ہیں. ایک نقصان جو سب سے بڑا ہے کہ اللہ ناراض، ایک بڑا نقصان کیا ہے کہ اللہ ناراض. اور دوسرا نقصان کہ یہ جو تجھے پریشانی مصیبت پہنچی ہے یا تجھے جو نقصان اور خسارہ ہوا ہے، اب یہ پورا ہونے والا نہیں. اب سمجھیے بات، اگر آپ کسی بھی ایسی آزمائش میں صبر کر لیں، تو سب سے بڑا فائدہ کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے. اور دوسرا بڑا فائدہ، اللہ نے اگر آپ سے کوئی چیز لی ہے، اس پر آپ نے صبر کیا، رب کائنات اس صبر کرنے کی وجہ سے جو چیز تم سے لی خالق نے، اس مالک نے، تمہارا اس پر صبر کرنا، رب کائنات اس کے بدلے میں تمہیں دنیا میں بھی بعض اوقات ایسا اجر دیتا ہے کہ وہ جو چیز اس نے لی تھی اس کے بدلے میں بعد میں اس سے بہتر چیز تم کو دے دیتا ہے. اور دلیل ہے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی، وہ کہتی ہیں کہ ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دعا سیکھی، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. اور انہوں نے آ کر یہ دعا ام سلمہ کو بھی سکھا دی. معنی کیا ہے کہ اللہ میری اس مصیبت میں مجھے کیا دے، اس کی وجہ سے مجھے صبر کی توفیق دے کر مجھے اجر عطا فرما.
اور جو تو نے مجھ سے لیا ہے, چونکہ میں نے اس پر اب صبر کیا, اب اس کا بہتر مجھے بدلہ دے دے. ام سلمہ کہتی میں نے یہ یاد کر لی رضی اللہ تعالی عنہ. اب کچھ عرصہ گزرا, ابو سلمہ فوت ہو گئے. ابو سلمہ فوت ہو گئے. وہ جب فوت ہوئے تو گھر میں خبر پہنچی. بیوی کو اس کے انتہائی نیک, انتہائی نفیس, انتہائی مہربان اور بہت زیادہ محبت کرنے والے خاوند کی خبر پہنچے تو عورت کیا کرے گی؟ عورت کیا کرے گی؟ آج کے دور کی عورت ہو تو کیا کرے گی؟ کیا خیال ہے اس کی آوازیں جائیں گی نا, وہ دوسرے محلوں تک بھی جائیں گی؟ ہیں اس کی آہ و بقا اور اس کی چیخ و پخار پورا محلہ ہی نہیں بلکہ پورے دیہات کے اندر اس کا شور سنائی دے گا. لیکن ام سلمہ کی زبان پر فوراً یہ کلمہ آ گیا, اللہم اجنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہا. اے اللہ یہ جو تُو نے مجھے غم دیا ہے, یہ جو تُو نے مجھے آزمایا ہے, اے اللہ اس مصیبت کے اوپر میں تجھ سے اجر کی امید رکھتی ہوں, مجھے اجر عطا فرمانا کہ میں اس پر صبر کرتی ہوں اور مجھے اس پر اور اس سے بہتر مجھے بدلہ دینا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اللہ نے ایسا انعام دیا ام سلمہ کو رضی اللہ تعالی عنہ, ایسا بدلہ دیا ام سلمہ کو کہ جس کے بارے میں ام سلمہ تصور بھی نہیں کر سکتی تھی. وہ کہتی میں بعد میں سوچتی تھی کہ ابو سلمہ سے بہتر بدلہ میرے لیے اور کیا ہو سکتا ہے, ابو سلمہ سے بہتر بدل میں اور میرے لیے کیا ہو سکتا ہے. کہتی ہے میری عدت پوری ہوئی تو میری عدت پورے ہونے کے بعد میرے لیے نکاح کا پیغام محمد رسول اللہ کی طرف سے آیا صلی اللہ علیہ وسلم. کیسا بہترین بدلہ دیا, کتنا عظیم بدلہ دیا. تو سنو, میں تربیت کر رہا ہوں اپنی بھی آپ کی. آپ کو مصیبت آئے گی, آپ کو پریشانی آئے گی, آپ کے کاروبار بند ہو سکتے ہیں, آپ کی تجارت خسارے میں جا سکتی ہے, آپ کی نوکری چھن سکتی ہے, آپ کے مال و مال آپ کے مال میں آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے, آپ کی صحت میں آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے, آپ کے دنیاوی اسٹیٹس میں کمی آ سکتی ہے. جب کبھی بھی آئے, اللہ سے گلہ کرنے کی بجائے, اللہ سے شکوہ کرنے کی بجائے, اپنی زبان پر کوئی کلمہ نہ شکری کا لانے کی بجائے, اللہ کے سامنے صبر کا اظہار کرو, شکر کا اظہار کرو اور اس سے دعائیں کرو. اللہ تعالیٰ کے سامنے اس بات کا اظہار کرو کہ اللہ, اے ہمارے رب, یہ تیری طرف سے ہے اور جو تیری طرف سے آیا ہے اس کو دور کرنے والا بھی تو ہے اور میں تجھ سے اس کے بہتر بدلے کی امید رکھتا ہوں. اللہ کی قسم وہ دونوں فائدے تم کو مل جائیں گے, اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور اس کا کوئی بہترین بدلہ بھی تمہیں اللہ دے دے گا. کتنی چیزیں ہو گئی؟ تین ہوئی ابھی اور ٹائم بھی بڑی تیزی سے جا رہا ہے. ابھی تو میں نے بتانا ہے کہ غم کے حالت میں آپ کیا کریں تو آپ کا غم ہلکا ہو. نمبر چار, آزمائش کے ذریعے اللہ اپنے بندے کے گناہوں کو جھاڑتا ہے. آزمائش آتی بندہ گھبرا جاتا ہے, یہ اللہ نے کیا کر دیا. آزمائش بعض اوقات آپ کے لیے اتنی عظیم نعمت ہوتی ہے کہ اس آزمائش کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو جھاڑ دیتا ہے. سنیے پہلے قرآن کی آیت, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فالذین هاجروا واخرجوا من دیارهم واؤذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لو کفرن عنهم سیئاتهم. کیا فرماتے اللہ رب العزت؟ فرمایا کہ وہ لوگ کہ جنہوں نے ہجرت کی اور وہ اپنے گھروں سے نکالے گئے اور میری راہ میں تکلیفیں دیے گئے, انہوں نے قاتلا وقتلوا یعنی انہوں نے قتال کیا اور وہ قتل کیے گئے, ان کے اوپر ظلم و ستم ہوئے, ان کو مارا پیٹا گیا, ان پر ظلم ہوئے. اللہ فرماتا ہے لو کفرن عنہم سیئاتہم, ہم ان کی ان تکلیفوں, ان مصیبتوں, ان پریشانیوں میں جو انہوں نے یہ جھیلی ہیں اس کی وجہ سے اللہ فرماتا ہے ہم ضرور با ضرور ان کے گناہ ان سے صاف کر دیں گے. یہ کون فرما رہا ہے؟ اللہ رب العزت. آپ کو مصیبتیں آئیں گی اللہ کی راہ میں, خالق کی راہ میں,
دین پر چلتے ہوئے یا اور بھی کوئی مصیبت، پریشانی، بیماری یا اور کوئی مسائل بھی آئیں گے، آپ کے لیے کوئی بھی ایسی چیز، اللہ رب العزت اس کی وجہ سے آپ کے گناہوں کو صاف کر دیتا ہے، آپ کے گناہوں کو جھاڑتا رہتا ہے، گناہوں کو دور کرتا رہتا ہے۔ یعنی اس آزمائش کا مقصد بھی اللہ کا تمہارے ساتھ مہربانی کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کا تمہارے ساتھ یہ پیار کا اظہار ہے کہ بعض اوقات تم اپنے گناہوں پر توبہ کرنے بھول جاتے ہو، بعض اوقات تم اپنے گناہوں پر اللہ سے معافی مانگنا بھول جاتے ہو۔ اللہ تعالیٰ کوئی بڑی آزمائشوں میں مبتلا کر کے صبر کی توفیق دے کر ان گناہوں کو اسی طرح جھاڑ دیتا ہے، ان گناہوں کو تمہیں معاف کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ صحیح بخاری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، فرمایا ما من مسلم یصیبہ اذی، کوئی مسلمان بھی ایسا نہیں کہ جس کو کوئی اذیت پہنچتی ہو، مرض فما سواہ، اس کو کوئی مرض لگتی ہے یا اس مرض کے علاوہ اسے کوئی اور پریشانی آتی ہے، الا حط اللہ له سیئاتہ، فرمایا اللہ رب العزت اس تکلیف، اس مرض، اس بیماری کی وجہ سے خالق کائنات اس کے گناہوں کو اس سے اتار دیتا ہے، اس کے گناہوں کو جھاڑ دیتا ہے، کما تحط الشجرۃ ورقہا، کہ جس طریقے سے درخت اپنے پتے جھاڑ دیتا ہے، اسی طرح وہ مصیبت اور پریشانی اور وہ مرض اس کے گناہوں کو جھاڑ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی اس پریشانی کی وجہ سے اس کے گناہوں کو جھاڑ دیتا ہے۔ ام صائب رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیمار تھی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گھر میں آئے، ام صائب کے پاس، تو ام صائب کو بڑا بخار چڑھا ہوا، تو کہنے لگیں اللہ اس بخار کو برکت نہ دے، بخار کو برا بھلا کہنے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ام صائب، اس بخار کو برا بھلا مت کہو، اس بخار کو برا بھلا مت کہو، اور ہمیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو کیا خیال ہے، کوئی بیماری آ جائے تو، اس بیماری نے تو ہمارا گھر ہی دیکھ لیا ہے، یہ بیماری تو جان ہی نہیں چھوڑتی۔ اللہ اکبر۔ فرمایا اس بیماری کو برا بھلا مت کہو، اے ام صاحب اس کو برا بھلا مت کہو، فرمایا یہ بیماری یہ اسی طرح ہے کہ یہ آدم علیہ السلام کی اولاد جو ہے اس کی خطاؤں کو یہ بیماری صاف کر دیتی ہے، یہ بیماری آدم علیہ السلام کی اولاد کو، اولاد کی جو خطائیں ہیں اس کو یہ بیماری جو ہے صاف کر دیتی ہے۔ اور مثال دی، فرمایا جیسے بھٹی جو ہے لوہے کی میل کچیل کو صاف کر دیتی ہے، ایسی بیماریاں تمہارے گناہوں کو صاف کر دیتی ہیں۔ اور ایک اور حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے بندے کو دنیا میں تکلیفیں، مصیبتیں، پریشانیاں پہنچتی رہتی ہیں، بیماریاں لگی رہتی ہیں، یہاں تک کہ اللہ اس کی بیماریوں میں، اس کی تکلیفوں میں، اس کی پریشانیوں میں، اس کے صبر کی وجہ سے اللہ اس کے گناہوں کو جھاڑتا رہتا ہے، یہاں تک کہ زمین میں اس حالت میں چل رہا ہوتا ہے کہ اس کے سارے گناہ جھڑ چکے ہوتے ہیں۔ دامِ ترمذی کی روایت، اس کے سارے گناہ۔ اور ایک اور روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس کو اللہ کسی نہ کسی پریشانی میں، کسی نہ کسی تکلیف میں اس کو مبتلا کرتا رہتا ہے، پھر یہاں تک کہ حتی یلقی اللہ وما علی خطیہ، فرمایا یہاں تک کہ اس کی جب اللہ سے ملاقات ہوتی ہے تو ایک گناہ بھی اس کے ذمے نہیں ہوتا، کہ جب اس کی اللہ سے ملاقات ہوتی ہے تو ایک گناہ بھی۔ اور ہم آزمائشوں کو برا کہتے ہیں، ہم بیماریوں کو برا کہتے ہیں، اللہ کی قسم رب کا معاملہ تمہارے ساتھ رحمت کے سوا کوئی اور ہے ہی نہیں، اللہ کا معاملہ تمہارے ساتھ رحمت کے سوا اور کوئی ہے ہی نہیں۔ کیا کریں، اس گھڑی کی سوئی نہیں رک سکتی۔ اللہ اکبر، ابھی تو آدھا بھی نہیں ہوا، چلے خیر 2 بجے کا ٹائم ہے، پورا کریں گے انشاءاللہ۔ آئیں ایک اور آزمائش۔ آزمائش کو کبھی یہ مت سمجھو کہ یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے،
اور پھر جو اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں وہ ان آزمائشوں اور تکلیفوں میں اپنی کمزوری اور عاجزی کا احساس اپنے آپ میں پیدا کر کے اللہ کی طرف مزید جھک جاتے ہیں، اللہ کی طرف مزید جھک جاتے ہیں۔ دیکھیں نا، کئی بندے بہت نیک ہوتے ہیں، بڑے نمازی ہوتے ہیں، بڑے عابد و زاہد ہوتے ہیں، لیکن آپ ان کو اکثر پریشانیوں میں دیکھیں گے۔ میں یہ ایک نقطہ بڑا ہے، میں اس کی ذرا اصلاح کر لیجئے گا۔ بعض لوگ پھر کہنے لگتے ہیں، یار دیکھنے بڑا نمازی ہے، دیکھنے میں بڑا عابد و زاہد ہے، لیکن پریشانیاں اس کی جان نہیں چھوڑتی، لگتا ہے اندر سے معاملہ کچھ اور ہے، لگتا ہے اندر سے معاملہ کچھ اور ہے۔ ہم اس قسم کی غلط باتیں کرنے لگ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو جو پریشانیاں دی ہیں، عامت الناس کو تو ایسی پریشانی کبھی لگی ہی نہیں۔ عامت الناس کو کبھی ایسی پریشانی؟ حضرت عائشہ کیا فرماتی ہیں، سنیے۔ قالت ما رأيت احدا اشد علیہ الوجع من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ البخاری۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں جیسی تکلیفیں میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آتی دیکھی، ایسی مصیبتیں پریشانیاں میں نے کبھی کسی کو آتے ہوئے نہیں دیکھی ہیں۔ اب بتاؤ کیا کہوں، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پوری کائنات میں سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل، اس پوری مخلوق میں سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل، لیکن آپ کو بڑی تکلیفیں آئی ہیں، بڑی مصیبتیں آئی ہیں، بڑی پریشانیاں۔ اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام 18 سال کتنی مصیبت میں مبتلا رہے، کتنی بیماری میں مبتلا رہے، کتنے سال؟ 18 سال۔ جسم کے اوپر بڑے بڑے حاملے پڑ گئے، جسم کے اندر بڑے بڑے پھوڑے بن گئے اور ان کے اندر ریشہ پڑ گیا۔ 18 سال بیمار رہنے کے باوجود کبھی اللہ کے سامنے گلہ اور شکوہ نہیں، بلکہ اللہ کے لیے مزید عاجزی، مزید انکساری ہی پیدا ہوئی۔ مت سمجھو کہ کسی انسان کو یہ مصیبتیں، تکلیفیں، پریشانیاں اس لیے آتی ہیں کہ یہ اللہ کا عذاب، نہیں نہیں، یہ اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو اس مصیبت میں ڈال کر اپنے اس بندے کو مزید اپنے قریب کرتا ہے۔ اس لیے ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے سے خیر کا ارادہ کرتا ہے، اللہ اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے، پھر اس مصیبت میں مبتلا کر کے اس کو صبر کی توفیق دیتا ہے، وہ صبر کرتا ہے، اللہ کی تعریفیں کرتا ہے، اس کی وجہ سے وہ اللہ کے اور قریب ہو جاتا ہے، اور پھر اس بندے کے اندر عاجزی اور انکساری پیدا ہوتی چلی جاتی ہے، احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ انسان کمزور ہے اور اللہ طاقتور ہے، انسان کو اس بات کا احساس ہو جاتا ہے۔ آئے ایک اور چیز سمجھیے، آزمائش کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی تربیت کرتا ہے۔ آزمائش کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی تربیت کرتا ہے۔ تربیت کیسے ہو جاتی ہے؟ دیکھو، اگر آزمائشیں نہ آئیں، اگر آزمائشیں، مصیبتیں، پریشانیاں اور تکلیفوں سے گزر کر اگر آپ زندگی آگے نہ لے کر جائیں، تو آپ اپنے فیصلوں میں کبھی پختہ نہیں ہو سکتے، آپ کی حکمت اور دانائی کے اندر پختگی نہیں آ سکتی، آپ مضبوط فیصلہ کرنے والے کبھی نہیں بن سکتے، آپ کبھی سنجیدہ شخصیت نہیں بن سکتے۔ ہمیشہ اس آدمی کو کہ جس نے اپنی سابقہ زندگی پریشانیوں اور تکلیفوں میں گزاری ہو، اگر آپ کبھی اس بندے کے حال کو دیکھیں، تو وہ آپ کو اپنے فیصلوں میں، وہ آپ کو اپنی حکمت اور دانائی میں، وہ حادثات کا مقابلہ کرنے میں، وہ معاملات کو سلجھانے میں، وہ دنیا کے کئی معاملات میں آپ کو انتہائی مضبوط نظر آئے گا، بجز اس بندے کے کہ جس کی زندگی خوشحالی میں گزرتی ہے، جس کی زندگی میں غم کم آتے ہیں، جس کی زندگی میں مصیبتیں پریشانیاں کم آتی ہیں۔ آپ اس کو دیکھیں گے کہ آگے چل کر اس کے معاملات اتنے سنجیدہ نہیں ہوتے، وہ حکمت اور دانائی کے معاملات میں مضبوط نہیں ہوتا، وہ فیصلے کرنے میں مضبوط نہیں ہوتا۔ لیکن دوسرا بندہ کہ جس نے اپنی زندگی مصیبتوں سے، تکلیفوں سے، پریشانیوں سے دوچار رہ کر اور صبر کرتے ہوئے گزاری ہوتی ہے، وہ آگے چل کر بہت سے لوکل لیڈر بھی بن جایا کرتا ہے، وہ بہت سی قوموں کا رہنما بن جاتا ہے، وہ بہت سے لوگوں کا راہبر بن جاتا ہے،
وہ بہت سے لوگوں کو حکمت اور دانائی کا درس دینے والا بن جاتا ہے۔ یہ ایک اللہ کی طرف سے ایک نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسے کہتے ہیں کندن بننا، کیا خیال ہے، لوہا کم مضبوط ہوتا ہے، لوہے کو کم مضبوط سمجھتے ہیں آپ جب اس کو بھٹی سے گزارتے ہیں، بھٹی سے گزارنے کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ یہ لوہا مضبوط ہے۔ ایک انسان کی سوچ کی مضبوطی، ایک انسان کے وجود کی مضبوطی، ایک انسان کے ایمان کی مضبوطی، ایک انسان کے فیصلوں کی مضبوطی، ایک انسان کے مستقبل کی مضبوطی، اللہ کی قسم اس کے لیے بہت زیادہ آزمائشیں ضروری ہوتی ہیں۔ اور اسی لیے اللہ نے اپنے نبیوں کو ان کی جو سابقہ زندگیاں ہیں ان میں زیادہ سے زیادہ آزمائشوں سے دوچار کیا تاکہ آگے چل کر ان کی زندگی اور ان کا عمل، ان کا ایمان، ان کا جو فیصلے، ایک ایک چیز کے اندر مضبوطی آ جائے۔ اس لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا دانا، آپ کے جیسے حکمت، آپ کے جیسے دانائی والے فیصلے، آپ کے جیسے حکمتوں بھرے فیصلے کسی کے پاس نہیں تھے، جو حکمتوں بھرے فیصلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اس کے ذریعے ایک تربیت اور ہوتی ہے، انسان یہ سمجھ جاتا ہے کہ میں کمزور ہوں اور اللہ طاقتور ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا تھا، کہتے ہیں کہ میں نے اپنے رب کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پہچانا، وغیرہ اپنے ارادوں کے اندر وہ کیا تھے، وہ بڑے مضبوط تھے، لیکن ایک ارادہ کیا وہ ارادہ ٹوٹ جاتا۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ دکھانا چاہتا تھا کہ اصل طاقت میرے پاس ہے، یہ چیز اللہ پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اور اگر ایسے مصیبتیں، پریشانیاں اور آزمائشیں نہ آئیں تو پھر لوگ فرعون بن جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم ہی قادر مطلق بن چکے ہیں، ہمارے اندر یا ہمارے پاس ہی اتھارٹی آ چکی، جو چاہیں کر دکھائیں، جیسے چاہیں اس دنیا کے نظام کو بدل دیں۔ اللہ دکھاتا ہے کہ نہیں، اصل طاقت کا سر چشمہ اللہ کی ذات ہے۔ یعنی انسان کی یوں اللہ تعالیٰ آزمائشوں کے ذریعے کیا ہے، تربیت کر دیتا ہے۔ اب میرے بھائیو، میں چاہوں تو اور بھی کئی باتیں اس حوالے سے بیان کروں، لیکن وقت دیکھتے ہوئے اب میں آپ کو اس کا تھوڑا سا حل بتاتا ہوں کہ ہمیں پھر کرنا کیا چاہیے۔ ایک تو ساتھ ساتھ میں یہ چیزیں آپ کو بتاتا آیا کہ میرے بھائیو جب ایسے حالات ہو تو ہم کیا کریں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ جتنی باتیں میں نے عرض کی ہیں ان ساری باتوں کے اندر تدبر کر لیجئے، ان ساری باتوں کے اندر کیا ہے، تدبر کر لیجئے۔ جب آپ ان باتوں میں تدبر کر لیں گے تو پھر کبھی بھی کسی بھی مصیبت اور پریشانی کے آنے کے ٹائم آپ زیادہ پریشان نہیں ہوں گے۔ جب آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ مصیبت میرے کسی گناہ کی وجہ سے ہے، غم نہ کرنا، پریشان نہ ہونا، بلکہ اپنے آپ کو تسلی دینا کہ اس تکلیف کی وجہ سے رب نے میرے گناہوں کی طرف بڑھتے ہوئے قدموں کو روک دیا ہے، یا اللہ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں، میں تیرا۔ جب آپ یہ کریں گے آپ کو زیادہ غم نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اب سمجھیے غم کو آپ اپنی خوشی میں کیسے تبدیل کر سکتے ہیں، کہ جب آپ تدبر کریں گے اس بات پہ کہ اللہ نے یہ پریشانی مجھے دی ہے میرے کسی گناہ کی وجہ سے، یہ میرے لیے مصیبت نہیں بلکہ میرے مالک نے میرے مجھے گناہوں کی طرف بڑھنے سے روک کے اپنی طرف آنے کی دعوت دی ہے، میرے لیے تو یہ خیر کا پیغام ہے، میرے لیے تو یہ۔ اور فائدہ پتا کیا ہوگا، سنو، فائدہ یہ ہوگا جب تم یہ سوچ لو گے، میں تم کو دعوے کے ساتھ یہ کہتا ہوں، اللہ کی قسم اللہ تمہیں حقیقی خوشیاں عطا فرمائے گا۔ جاؤ، تم ہائے مائے کر کے اور جناب بے صبری کا مظاہرہ کر کے اس آنے والی بیماری کو، اس آنے والی تکلیف کو، اس آنے والی پریشانی کو نہیں ٹال سکتے، نہیں ٹال سکتے، نہیں ٹال سکتے۔ اس پر کیا کرنا، اس کو اللہ کی رحمت سمجھنا، خوش ہونا، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے گناہوں کی طرف بڑھتے ہوئے قدموں کو کیا کیا ہے، روک لیا ہے، اللہ تیرا شکر ہے اس کے اوپر۔ تدبر کر لیں آپ ان باتوں میں، آپ کا غم خوشی میں تبدیل ہو جائے گا۔ اور دوسری چیز کہ اللہ تعالیٰ جھوٹے اور سچے کے درمیان کیا کرتا ہے، فرق کرتا ہے۔ اگر اس وجہ سے آزمائش آئی ہے تو اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا کہ اللہ تو نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں اپنی سچائی کو ثابت کر سکوں، تو نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں اپنی سچائی کو ثابت کر سکوں۔
اور سچائی کو ثابت کر کے تیرا قرب پا سکوں، تیری قربت پا سکوں. کیا خیال ہے غم خوشی میں تبدیل ہوا کہ نہیں؟ انسان جب یہ تصور کرے گا صرف اپنی سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے، غم خوشیوں میں بدل جائیں گے. اگر آپ اپنی صرف اس سوچ کی اصلاح کر لیں، آپ اپنے غموں کو خوشیوں میں بدل سکتے ہیں. کبھی یہ چہرے مرجائے ہوئے نہ ہو، کبھی یہ غم زدہ نظر نہ آئیں، ہمیشہ خوشی نظر آئیں کہ کوئی بات نہیں ہے، میرے اللہ نے کیا تو میرے لیے بہتر فیصلہ کیا ہے. میرا رب میرے گناہوں مجھے گناہوں کی طرف جانے سے روکنا چاہتا ہے. میرا رب مجھے دیکھنا چاہتا ہے کہ میں سچا ہوں اور جھوٹا ہوں. میں اپنے رب کو کر کے دکھاؤں گا کہ اے میرے اللہ میں سچا ہوں. اور تیسری چیز آزمائش کرنا کہ وہ صبر دیکھنا چاہتا ہے. اللہ تو مصیبت پریشانی آئے تو میں صبر کر کے تجھے دکھاؤں گا تاکہ میں تیری قربت پا سکوں، زیادہ سے زیادہ اجر پا سکوں، میں زیادہ سے زیادہ اجر کا مستحق بن سکوں. لہذا یہ چیز بھی انسان کو غم میں مبتلا نہ کرے، سمجھ لے کہ اس مشکل میں اگر میں صبر کروں گا تو یہ صبر میرے لیے باعث اطمینان، باعث راحت اور اللہ تعالیٰ کی محبت کا ذریعہ بن سکتا ہے. اور جس کو اللہ کی محبت مل جائے اس کو اور کیا چاہیے؟ اس کا مطلب ہے آزمائشوں میں مبتلا شخص کے لیے اللہ کی قربت پانے کا بہترین موقع ہوتا ہے. اگر یہ آپ سوچ لیں گے تو آپ کا غم خوشی میں بدل جائے گا انشاءاللہ. اور پھر ایک اور جو میں نے بتایا، اس سے گناہ جھڑتے ہیں. اس سے تو آزمائش آئے، گناہ جھڑ جائے، خوشی کی بات ہے غم کی بات ہے؟ تو بیمار ہونے پر اتنے پریشان کیوں ہو جاتے ہو؟ شوگر نہیں جان چھڈ دے جی، بلڈ پریشر نہیں جان چھڈ دا جی، فلانی بیماری نہیں جان چھوڑتی جی، فلانا مسئلہ نہیں جی جان چھوڑتا جی، فلانی تکلیف نہیں جاتی جی. اللہ کے بندو ایسے چلی جائے گی، ایسے ختم ہو جائے گی، ایسے مسائل حل ہو جائیں گے. کہو یا اللہ تو نے بھیجی ہے، میں اس پر صبر اور شکر کرتا ہوں. ہاں دعا کرتے رہیں، دعا سے اللہ منع نہیں کرتا. یہ اللہ نہیں کہتا کہ بیماری آئے تو تم دعا نہ کرو کہ یا اللہ بیماری کو ٹال دے. کر دعا اللہ سے، اللہ سے کر، اللہ کو سنا، اللہ کے سامنے بیٹھ. ایوب علیہ السلام 18 سال بیمار رہنے کے بعد پکارا تو کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. اللہ اکبر. تو لہذا اگر اس وجہ سے بھی کوئی بھی پریشانی، مسائل، بیماری، تکلیف جو بھی ہے، سمجھ خوش ہو جا، غم میں مبتلا نہ ہو کہ اللہ اس کی وجہ سے تیرے گناہ جھاڑ رہا ہے، تیرے گناہ صاف ہو رہا ہے. بندہ ایک مجھے پاکستان ملا، میں گیا وہاں پر، تو انہوں نے بتایا کہ 2-4 ماہ سے شدید بیمار ہیں اور بڑی جناب وہ دوائیاں لے رہے ہیں، چہرہ بھی بڑا مرجھایا ہوا، تکلیف میں مبتلا. یقین جانے 10 منٹ بیٹھ کر میں نے ان کو بتایا اس کے فضائل اور میں نے ان کو اس کی ساری چیز، آپ یقین جانے وہ بندہ ہنسنے لگ گیا اور کہنے لگا میں ایسے پریشان بیٹھا ہوں، شکر ہے میرے گناہ معاف ہو رہے ہیں، مجھے اور کیا چاہیے؟ مجھے اور کیا چاہیے کہ میرے لیکن یہ بات کون کہے گا جس کے یہاں پر ایمان ہے. لہٰذا اپنے ایمانوں کو درست کیجیے، اپنے ایمانوں کو، اور کو تربیت ہو رہی ہے کہ نہیں انشاءاللہ. لہذا غم کو خوشی میں یوں بدل سکتے ہیں آپ، اور کیسے؟ صرف خیال کو بدلنا ہے آپ نے، صرف اپنے خیال کو تبدیل کر لیں، آپ کا غم جو ہے وہ خوشی میں بدل جائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ. اور پھر اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں پر یہ مہربانی فرماتا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ آزمائش اپنے نبیوں کی کرتا ہے، پھر اس کے بعد جو سب سے زیادہ نیک ہوتے ہیں ان کی کرتا ہے، پھر ان کے بعد جو نیکی میں ہوتے ہیں ان کی کرتا ہے، پھر ان کے بعد جو نیکی میں ہوتے ہیں ان کی کرتا ہے. بندوں کے ایمان کا لیول جیسا ہوتا ہے اسی طرح اللہ اپنے اس بندے کی آزمائش کرتا ہے. ایمان جتنا کمزور ہو اتنی آزمائش بھی کمزور ہوتی ہے، اور ایمان جتنا اعلیٰ ہو آزمائش بھی اتنی اعلیٰ ہوتی ہے. اگر آزمائش بڑی آ گئی تو سمجھ کے اللہ کی طرف سے یہ تیرے لیے خبر ہے کہ تیرا ایمان بھی اعلیٰ ہے. بات خوشی کی ہے یا غم کی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کو تیرا ایمان پسند آیا ہے. کیوں غم کرتے ہو؟ لا تحزن، غم مت کر، یہ اللہ کی رحمت کو پہچان، یہ اللہ کی رحمت ہے، اس کی پہچان پیدا کر، اور اس پہچان کو اپنی اولادوں میں بھی پیدا کیجئے، اپنی بیویوں میں بھی پیدا کیجئے. عورتیں ذرا کمزور ہوتی ہیں، ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے.
عورتوں کو ضرور یہ درس دینا جا کے انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ اللہ اکبر. اور پھر ایک اور چیز آزمائش کے ذریعے اللہ کیا کر رہا ہوتا ہے, کیا کر رہا ہوتا ہے, تربیت کیا کر رہا ہوتا ہے. تجھے تو خوش ہونا چاہیے, اللہ تجھے مضبوط کر رہا ہے آنے والے حالات اور معاملات کے ساتھ مقابلہ کرنے کی, تجھے اللہ تعالیٰ تربیت دے رہا ہے. یہ خوشی کی بات ہے, غمزدہ ہونے کی بات نہیں, پریشان ہونے کی بات نہیں. اپنے آپ کو یہ حوصلہ دیں اور اپنے آپ میں اس سوچ اور فکر کو پیدا کریں, میرے رب نے میری تربیت کا آغاز کر دیا ہے, الحمدللہ ثم الحمدللہ. لے جی, ایک نقطہ تو یہ میں نے بیان کر دیا کہ آپ اس طرح اپنے غم کو, اس طرح آپ اپنے غم کو خوشی میں, واللہ اس انداز میں پہلے ممکن ہے کہ آپ نے اس طرف توجہ نہ دی ہو, سمجھ گئے؟ اس لیے میں نے اس کا انتخاب کیا کہ اس طرح میری بھی تربیت ہو جائے اور آپ کی بھی تربیت ہو جائے. اپنی سوچ کو صرف یوں بدل لیں, اللہ کے فضل سے غم خوشیوں میں بدل جائیں گے. آئیے کچھ اور چیزیں آپ کو بتا دیتا ہوں جس کے ذریعے آپ اپنے غم کو خوشی میں بدل سکتے ہیں. آنے والی آزمائش پر ناراضگی کا اظہار نہ کریں, کیونکہ ناراضگی آپ کے غم کو دور نہیں کر سکتی, وہ مزید بڑھا دے گی. کیا کریں؟ اس موقع پر عاجزی اختیار کر لیں, اپنے آپ میں جھکاؤ پیدا کر لیں. سورۃ الانعام میں فلولا اذ جاءہم بأسنا تضرعوا, جب ان کے اوپر مصیبت آئی تو انہوں نے عاجزی اختیار کیوں نہ کی, جب ان پر مصیبت آئی تو انہوں نے عاجزی اختیار کیوں نہ کی. یعنی جب بھی کوئی بیماری, مصیبت, تکلیف, پریشانی, کچھ بھی آئے تو کیا کرو, ناراض نہ ہو بلکہ عاجزی کو پیدا کر لو اور اللہ پر مکمل بھروسہ کرو. اللہ پر کیا کرو؟ مکمل بھروسہ کرو. مَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جس کسی نے بھی اللہ پر بھروسہ کیا اللہ اس کے لیے, کسی اور کے اوپر بھروسہ کر کے تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. میرے اللہ ہی کی طرف سے آئی ہے, میرے اللہ ہی نے ڈالنا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جب ڈالا جا رہا تھا تو کیا کہتا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اور جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں گھیر رہے تھے تو اس وقت بھی آپ نے کیا کہا تھا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اپنے معاملات اللہ کے سپرد کر دیے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے راہیں کھول دی, کامیابیاں دے دی. موسیٰ علیہ السلام جب دریا کے کنارے پہنچے تو وہاں پہنچ کے ساتھی کہنے لگے مارے گئے موسیٰ, مروا دیا. فرمایا میرا معاملہ اللہ کے سپرد ہے, اللہ نے دریاؤں کو پھاڑ کے راہیں دے دی. اللہ تعالیٰ نے دریا کو پھاڑ کے راہیں نکال کے ان کو, جو اللہ پر توکل کرنے والے, اللہ پر بھروسہ کرنے والے, ان کو پار لگا دیا. اور جن کو دنیا کے وسائل پر بھروسہ تھا اللہ نے ان کو دریا کے وسط میں لا کر ڈبو دیا. یعنی کامیاب کون ہوا؟ جس کا بھروسہ اللہ پر. تو بھروسہ کس پر کرنا ہے؟ اللہ پر. کس پر کرنا ہے اللہ. یارو ہمارا اور کوئی سہارا ہی نہیں, ہمارا سہارا کون ہے؟ اللہ. صرف اللہ ہی ہے, لہذا چھوڑ دو اسی پر باتیں. میں جیسے انبیاء کہا کرتے تھے ایسے نبیوں کی باتیں اللہ نے قرآن, وَأُفَوِّدُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ وَأُفَوِّدُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ, میں اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں. سنو, جب بھی غم آئے, جب بھی پریشانی آئے, جب بھی تکلیف آئے تو یہ کہو, یا اللہ میں نے اس معاملے کو تیرے سپرد کر دیا, میں نے تجھ پر بھروسہ کر لیا اور مجھے امید ہے کہ تیرے سپرد کیے ہوئے معاملات کبھی خراب نہیں ہوتے. ہوگی تربیت اس پر. آگے چلیں, دعاؤں کا سہارا لیں. کس کا سہارا لیں؟ دعاؤں کا سہارا لیں. اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, تمہارا رب کیا کہتا ہے؟ مجھ کو پکارو, اپنے رب کو پکارو, میں تمہاری پکار کو سنوں گا. پھر ایک جگہ فرمایا اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, وہ کون ہے جو بے قرار کی دعا کو سنتا ہے اور اس کی مصیبت اور پریشانی کو دور کرتا ہے, وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. لہذا کیا کرو؟ وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, لہذا اپنے اس رب کو پکارو, وہ رب کہتا ہے میں تمہاری پکار کو سنوں گا. ابن ماجہ کی ایک روایت ہے,
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزید فی العمر الا البر ولا یرد القدر الا الدعاء، فرمایا عمر کے اندر کوئی چیز اضافہ نہیں کرتی لیکن نیکی، تقدیر کو کوئی چیز بدل نہیں سکتی لیکن دعا. عمر کے اندر کوئی چیز اضافہ نہیں کرتی لیکن نیکی، اور تمہاری قدر کو تقدیر کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی الا دعا، لیکن دعا تمہاری تقدیر کو بدل سکتی ہے. اور انبیاء نے بھی جب سہارا لیا تھا تو کس کا لیا تھا؟ یوسف علیہ السلام مشکل میں پھنسے تو کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. ایوب علیہ السلام مشکل میں پھنسے تو کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. یعقوب علیہ السلام مشکل میں پھنسے تو کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. موسیٰ علیہ السلام آزمائش میں مبتلا ہوئے تو کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. عیسیٰ علیہ السلام مشکل میں پھنسے تو کس کو پکارا؟ اور جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آزمائشیں آئیں تو کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. تو ہم بھی کس کو پکاریں؟ دعائیں کریں، پکاریں اللہ کو، اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلائیں، اللہ کے سامنے اپنی جھولیوں کو پھیلائیں. اور پوری مخلوق میں میرے دوستو اور میرے عزیزو، جب بھی کسی مخلوق کو بھی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ اپنے ہاتھوں کو اللہ ہی کی طرف اٹھاتی ہے. وہ اپنے ہاتھوں کو کس کی طرف اٹھاتی ہے؟ سلیمان علیہ السلام کا واقعہ سورہ نمل میں، سلیمان علیہ السلام اپنی فوجوں کو لے کر میدان کی طرف نکلے کہ نماز پڑھتے ہیں، بارش کے لیے دعا کرتے ہیں. سلیمان علیہ السلام اپنی فوجوں کے ساتھ میدان میں پہنچے تو وہاں کیا دیکھتے ہیں؟ چیونٹیوں کی ملکہ اپنی پیٹھ کو زمین پر لگا کے اور اپنے نیچے کے ہاتھوں کو اوپر آسمان کی طرف کر کے اللہ سے بارش مانگ رہے تھے، اللہ سے بارش مانگ رہی تھی. اور یہ اللہ نے دکھایا اپنے نبی کو. سلیمان علیہ السلام کا تعارف ہے؟ نہیں ہے تو سورہ نمل آؤ، ہم پڑھا رہے ہیں اللہ کے فضل سے. سورہ نمل میں پورا تعارف کروائیں گے آپ کو سلیمان علیہ السلام کا انشاءاللہ. ان کے لشکر کیسے تھے، سلیمان علیہ السلام کی نبوت کیسی تھی، ان کی بادشاہت کیسی تھی، وہ آپ کو سورہ نمل میں ہم سارا پڑھائیں گے انشاءاللہ. تو جب میدان میں دیکھا تو چیونٹی کے ہاتھ کدھر ہیں؟ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے بارش مانگ رہی ہے. ہیں جب چیونٹیوں کے ہاتھ اس مخلوق کے ہاتھ ادھر اٹھتے ہیں تو تیرے ہاتھ بھی ادھر اٹھنے چاہیے. ہیں اور اللہ تعالیٰ اس چیز کو پسند کرتا ہے کہ اس کے بندے اس کی طرف ہاتھ اٹھائیں. اللہ تعالیٰ کو یہ چیز کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند ہے. خالق کائنات اس چیز سے راضی ہوتا ہے کہ میرے بندے نے میری طرف اپنے ہاتھوں کو اٹھایا ہے، اپنی جھولی کو اٹھایا ہے. میرے رب، میرے بندے نے مجھے پکارا ہے، مجھ سے مانگا ہے. اللہ راضی ہوتا ہے، اللہ خوش ہوتا ہے اس بات کے اوپر، اور الحمدللہ وہ پوری بھی کرتا ہے. ایمان اور یقین کے ساتھ مانگے، اللہ تعالیٰ پوری کرتا ہے. ہم ذرا جلد باز ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ نہیں جی، دعا تو ساڈی اللہ سنتا ہی نہیں. کبھی کریں گے اس موضوع پر گفتگو انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے کہ نہیں فرماتا، وہ ہم آپ کو کبھی سنائیں گے. اور دعا کی جو ایسی کچھ شرطیں ہیں، اس کی اہمیت ہے، وہ بھی آپ کے سامنے بیان کریں گے کبھی انشاءاللہ. اب وقت نہیں رہا، اب آگے چلیے. 5 منٹ رہ گئے میرے پاس، تو 5 منٹ میں نے کچھ چیزیں اور آپ کو سکھانا ہے کہ کس طریقے سے آپ کا غم خوشی میں بدل سکتا ہے. میرے بھائیوں، نیکیوں کا زیادہ سے زیادہ سہارا لیں، نیکیوں کا زیادہ سے زیادہ سہارا. نیکیاں خوب کیا کیجیے، نیکیوں میں ہم بڑے سست ہیں. اپنی نمازوں میں سستی مت کیا کرو. سنو، گھر سے اچھی طرح وضو کر کے نکلو، گھر سے اچھی طرح وضو کر کے نکلو اور پھر وضو کر کے مسجد کی طرف چل دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بندہ گھر سے مسجد کی طرف چلتا ہے، ایک ایک قدم اٹھاتا رکھتا، ہر قدم کے عوض اللہ گناہ مٹاتا، نیکیاں بڑھاتا، درجے بلند کرتا جاتا ہے. کچھ صحابہ نے مسجد کے قریب گھر لینے کی ٹھانی، صحابہ دور سے مسجد کے قریب آنے کی خواہش کی، کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم مسجد نبوی کے قریب گھر بنا لیں. اللہ کے نبی نے منع کر دیا، فرمایا جدھر تمہارے گھر ہیں ادھر ہی رہو، اپنے گھر سے چل کر جو تم مسجد کی طرف آؤ گے، تمہارے یہ قدموں کے نشان کل قیامت کے دن تمہارے لیے گواہی دیں گے. تو
تمہارے لیے، لہذا کثرت سے مسجد کی طرف چل کے جانا تمہارے لیے باعث خیر اور باعث خوشی ہے. مسجدوں کی طرف چل کے جاؤ، جا کر مسجدوں میں بیٹھو، نمازوں کو وقت پر ادا کرو، تکبیر اولیٰ کے ساتھ شامل ہو. اور پھر ایک اور بڑی اہم بات جس کو ہم سب ضائع کرتے ہیں، سنو غور سے، سنو غور سے، سنو اصلاح اور تربیت کے لیے، امام جب سلام پھیر دیتا ہے تو بڑی جلدی ہوتی ہے ہم کو، مجھے 5 منٹ اوپر دے دیں گے، 2:05 تک کر لوں تو کہیں گے تو کروں گا، نہیں تو بند کر دوں گا. اجازت ہے؟ چلو، اچھا او ماشاء اللہ ماشاء اللہ، چلو اللہ خوش رکھے. سنیں سنیں بات، نماز، پہلی بات تو نماز پڑھیں صحیح طریقے سے، تکبیر اللہ کے ساتھ، اور آ کے اہتمام کے ساتھ قیام، رکوع، سجدہ، اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو، پوری توجہ کے ساتھ نماز پڑھو. پھر اس کے بعد سلام پھیرتا، سنو توجہ دھیان، سلام پھیرنے کے بعد بھاگو مت. کس بات کی جلدی ہے تمہیں؟ دوڑنے کی کرتے ہو، بیٹھو مسجد میں اور بیٹھ کے تسبیح کرو، سبحان اللہ والحمد للہ اللہ اکبر 33 مرتبہ تسبیح کر کے، اور آخری کل 3 جو ہیں اس کو پڑھ کے پھر نکلو. سنو میں تمہیں اس کا ثواب بتاؤں، تم نے سنا ہے یہ ثواب کہ کیا ہوتا ہے، سمندر کی جھاگ کے برابر بھی تمہارے گناہ ہو تو اللہ کیا کر دیتا ہے؟ معاف کر دیتا ہے. ایک اور اس کا اجر سنو، صحیح مسلم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فرمایا جو فرض نماز کے بعد بیٹھ کر تسبیح کرتا ہے، اس تسبیح کرنے والے شخص کے لیے اللہ کے نبی نے یہ خبر دی ہے کہ یہ کبھی ناکام اور نامراد نہیں ہوگا، کبھی یہ ناکام اور نامراد. صحیح مسلم کی یہ روایت ہے، فرمایا جو نماز کے بعد مسجد میں بیٹھا ہے اور وہ تسبیح کرتا ہے، اس تسبیح کو مکمل کرتا ہے، جہاں اس کا یہ فائدہ اللہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، فرمایا یہ بندہ ایسا ہے کہ یہ کبھی ناکام نہیں ہوگا، کبھی نامراد نہیں ہوگا. اور ناکامی اور نامرادیاں ختم کرنا چاہتے ہو تو بیٹھا کرو مسجد میں، بیٹھو اور بیٹھ کے، لیکن ہم نہیں کرتے، سپیڈ لگی ہوتی بھاگنے کی کرتے، اللہ کے بندو بیٹھ جاؤ، بیٹھ کے تھوڑا سا ذکر مکمل کر لو، تمہارا عظیم فائدہ ہے اس کے اندر. کس بات کی دوڑ لگی ہوئی ہے تمہیں؟ اللہ اکبر. اور فرمایا فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد 3 قل تم پڑھ لو، قل هو اللہ واحد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ایک دفعہ قل هو اللہ واحد، پھر فلق، پھر والناس، 2 دفعہ، پھر احد، پھر والفلق، پھر والناس، پھر تیسری دفعہ. فرمایا جو 3 دفعہ صبح پڑھے گا اور 3 دفعہ شام پڑھے گا، یہ 3 دفعہ یہ سورتیں پڑھنا اس کے لیے ہر معاملے میں اس کے لیے کافی ہو جائیں گے، ہر معاملے میں اس کے لیے. لیکن صبح کیا کرتے ہی نہیں ہمارے بھائی، اللہ تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے. صدقات اور خیرات کریں، صدقات تمہاری بلاؤں کو کیا ہے؟ ٹال دیتے ہیں. اللہ کی راہ میں خیرات کیا کرو، اللہ کی راہ میں صدقہ دیا کرو. تمہارا یہ صدقہ کرنا، تمہارا یہ خیرات دینا بھی تمہاری مصیبتوں اور پریشانیوں کو ٹالتا ہے اور تمہارے غموں کو خوشیوں میں بدل دیتا ہے. اب آخری چیز سن لیجئے، جس کو سنا کے اندر سب میں ختم کرتے ہیں، وہ ہے میرے بھائیوں کثرت سے استغفار کرنا. وہ کیا ہے؟ کثرت سے استغفار، کثرت سے کیجئے، بہت زیادہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کرتی تھی، آپ چلتے پھرتے اڑتے بیٹھتے اکثر یہ پڑھتے رہتے، سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ، سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ، سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ. لہذا آپ بھی کثرت سے اس طرح پڑھا کریں. اس میں 2 چیزیں ہیں، ایک اللہ کا محبوب ترین کلمہ سبحان اللہ ہے وبحمدہ، اور دوسرا اللہ سے استغفار. اس کلمے کو، اس وظیفے کو لازم کر لیں، اس وظیفے کو یاد کر لیں، یاد کرو سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ، سبحان اللہ وبحمدہ استغفر اللہ واتوب الیہ. چلتے پھرتے اڑتے بیٹھتے کثرت سے اس کو کرو. اس کی وجہ سے کیا ہوگا؟ اس کی وجہ سے کیا ہوگا؟ اللہ رب العزت تمہارے گناہوں کو جھاڑے گا،
جب تمہارے گناہ جھڑیں گے تو پھر پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی. استغفار کا بھی ایک الگ موضوع اور بڑا لمبا موضوع ہے. اور سمجھ لیجئے گناہ ہی ہیں, جیسے ہم نے شروع میں یہ بات کی تھی, کہ جس کی وجہ سے انسانوں کو اکثر مصیبتیں, تکلیفیں, پریشانیاں آتی ہیں. اور جب تم اپنے گناہوں پر استغفار کر لو گے, گناہ جاتے رہیں گے, اللہ راضی ہو جائے گا اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. اور اگر اپنے گناہوں پر ہم استغفار نہیں کرتے, اپنے گناہوں پر اللہ سے معافی نہیں مانگتے, تو میرے بھائیوں گناہوں کی وجہ سے بعض اوقات ایسے عذاب آتے ہیں کہ بڑے بڑے سلطانوں کی سلطنتوں کو اللہ زمین بوس کر دیتا ہے. قبرستان فتح ہوا تو ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ اس قبرستان کو بڑا بہت بڑا علاقہ اور سپر پاور, بہت بڑی طاقت, بہت بڑی قوت مسلمانوں نے فتح کر, مسلمان بڑے خوش, اور وہ اہل قبرستان رو رہے تھے, ان کے رونوں کی آوازیں, رونے کی آوازیں بلند ہو رہی. ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ بھی ایک جگہ بیٹھے رو رہے تھے. صحابہ کہنے لگے آپ کیوں رو رہے ہیں, ہمیں تو اتنی بڑی کامیابی مل گئی, ہمیں خوش ہونا چاہیے, آپ کیوں رو رہے ہیں؟ ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں, میں دیکھ رہا ہوں یہ قوم کتنی طاقتور تھی, یہ قوم بادشاہ تھی, اس قوم کے پاس خزانے تھے, اس قوم کے پاس سلطنت تھی, اس قوم کے پاس عزت اور وقار تھا, لیکن اس قوم نے گناہ کر کے, جرم کر کے, نافرمانیاں کر کے اللہ کے عذاب کو دعوت دی. ان کے گناہوں کی وجہ سے رب نے آج ان سے ان کی سلطنتیں چھین لی ہیں, آج ان سے ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ نے ان کی طاقت اور قوت کو کمزور کر دیا, ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ نے آج انہیں ذلیل اور رسوا کر دیا, ان کے گناہوں کی وجہ سے آج یہ اپنی زندگی کی بھیک مانگنے پر مجبور ہیں. اس لیے میں رو رہا ہوں کہ انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے کیسی مصیبتیں آتی ہیں, انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے کیسی مصیبتیں آتی ہیں. لہذا اپنے گناہوں پر استغفار کرو, جب تم اپنے گناہوں پر استغفار کرو گے مصیبتیں چلی جائیں گی اور خوشیاں چلی جائیں گی, اللہ تم سے راضی ہو جائے گا اور اللہ تمہارے غموں کو خوشیوں میں بدل دے گا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ تعالیٰ ہم سب کی اصلاح فرما دے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ جو درس ہم نے کیا ہے اس کو سمجھنے کی اور اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. یہ درخواست ہے بھائی کی کہ چچا داد بھائی فوت ہوا ایک ساتھی کا, اس کے لیے دعا کریں, اور اسی طرح عبداللہ بھائی کے والد صاحب بیمار ہیں ان کے لیے دعا کیجئے. جو وفات پا چکے یا اللہ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما دے, یا اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے. یا اللہ یا رب العالمین یا احکم الحاکمین, وہ تیری رحمت کے محتاج ہیں, ان پر اپنی رحمت کر کے ان کو معاف کر دے, ان کو بخش دے, ان پر اپنی خاص رحمت فرما دے. اور یا اللہ یا رب العالمین ہم پر بھی اپنی رحمت فرما دے, انہیں بھی اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل فرما لے اور ہمیں بھی اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ جو بیمار ہیں ان سب کو شفا کاملہ عطا فرما دے. یا اللہ ہمارے جو دوست ساتھی ان کے والد بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما دے, اور بھی جتنے بھی مسلمانوں کے گھر والے, گھر والیاں, بیٹے, بیٹیاں یا خود کوئی بیمار ہے, اللہ ان سب کو شفا کاملہ عطا فرما دے. اللہم اشفہم, اللہم اشفہم کاملا عاجلا غیر عاجل, اللہم اشفہم کاملا عاجلا غیر عاجل. اور جو مصیبتوں, تکلیفوں, پریشانیوں میں مبتلا ہیں, اللہ ان کی مصیبتیں, تکلیفیں اور پریشانیاں دور فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.